डियर 10th क्लास, वेलकम बैक टू फ्री एजुकेशन इस्लामियात इख्तियारी यूनिट नंबर 3 तलीमात इस्लाम। हमारा जो मेन टॉपिक है इल्म की तरगीब, आज उसकी लास्ट क्लास है। मैंने उसको पार्ट्स में डिवाइड किया था ताकि आपको तैयार करने में आसानी हो जाए। 10th क्लास के स्टूडेंट्स ने सिर्फ यूनिट 3 तैयार करना है और उसको अच्छी तरह से तैयार करना है, क्योंकि इसमें आपको मरूसी भी आएगी, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का पोर्शन भी इसी में से बन के आएगा, लॉन्ग, शॉर्ट और MCQs। स्टार्ट करते हैं। इल्म की तरगीब आपका मेन टॉपिक था, जिसका आज लास्ट पार्ट है। ये टॉपिक आपका स्टार्ट होता है 62 पेज से और ये एंड होता है पेज नंबर 64 पे। पेजेस मैं इसीलिए बता देती हूँ ताकि अगर किसी बच्चे की बुक का पेज मिस प्रिंट है या फटा हुआ है साइड से, तो उसको पता लग जाए और वो नोट्स बना ले। स्टार्ट करते हैं। अब अगर हम पिछली 3 क्लासों में या 4 क्लासों में हमने जो भी इसके बारे में पढ़ा था, वो ये था कि इल्म की अहमियत, अफादियत, ज़रूरत को बताया गया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ सूरतों के अंदर इल्म की अहमियत और अफादियत को वाज़िया किया। इल्म हासिल करना क्यों ज़रूरी है, और फिर ये भी अल्लाह ताला ने फ़र्क बताया कि आलिम यानी इल्म वाला और जाहिल कभी बराबर नहीं हो सकते। स्टार्ट करते हैं। कल हम लोगों ने जो पढ़ा था उसमें ये हमने पढ़ा था कि इल्म 3 तरह के हैं। इल्म दीन है, इल्म तिब है और इल्म मुआश है। लेकिन मेन जो है वो 2 हैं, एक इल्म तिब और एक इल्म दीन। थोड़ा सा पीछे हम जाएं तो ये देखें, इल्म तिब और दीन का इल्म हकीकत में 2 हैं। कल हमने इन तीनों के बारे में पढ़ा था और ये भी बात हमने पढ़ी थी कि इंसान के लिए तमाम अलूम का हासिल करना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ उसको बेसिक इल्म जो है उसके पास होना ज़रूरी है। आगे हम स्टार्ट करते हैं। कल हमने यहाँ तक मुकम्मल किया था। इसी तरह अहले इस्लाम ने जब अल्लाह के फरमान पर अमल पैरा होकर इल्मी मैदान में कार हाय नुमाया इंजाम दिए। कार हाय का मतलब होता है शानदार काम, शानदार परफॉर्मेंस, ठीक है। अहले इस्लाम का मतलब हो गया इस्लाम के मानने वाले या इस्लाम, हल्का इस्लाम के लोग, ठीक है। इसी तरह अहले इस्लाम ने जब अल्लाह के फरमान पर अमल पैरा होकर इल्मी मैदान में कार हाय नुमाया अंजाम दिए और सिर्फ कुरान करीम और अहदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझने की खातिर सदहा दरसगाहें, सदहा का मतलब होता है बेशुमार, सैकड़ों यानी लातदाद तलीमी अदारे, दरसगाह कहते हैं तलीमी अदारे को, तो दरसगाहें यानी तलीमी अदारे, सैकड़ों या बेशुमार तलीमी अदारे कायम की, यानी कि दरसगाहें कायम की यानी तलीमी अदारे कायम किए, और अपनी यूनिवर्सिटियों में अलूम अकली, अलूम अकली, अलूम इल्म की जमा है और अकली का मतलब होता है अकल, ठीक है, अकल पर मुबनी इल्म, और फ़नून अमली यानी कि हुनर, महारतें, ऐसा यानी कि फ़न, महारतें, स्किल्स जिसको हम कहते हैं, बतौर निसाब पढ़ाया तो दुनिया की कोई कौम उनका मुकाबला ना कर सकती थी। मिस्र, बगदाद और कर्तबा के तलीमी इदारे अपनी मिसाल आप थे। अहले यूरोप अपनी जहालत दूर करने के लिए सरजमीन अंदलस का रुख करते थे, यानी कि अंदलस की तरफ उन्होंने रुख किया अपना, वहाँ चले गए। फिर एक ज़माना आया जब मुसलमानों ने इल्मी मैदान में काम करना छोड़ दिया, तहकीक की जगह अंधी तकलीद। अब तकलीद का मतलब होता है किसी को कॉपी करना, नकल करना, किसी को फॉलो करना। अब तहकीक का मतलब हो गया कि किसी चीज़ को एक तहकीक करना, किसी चीज़ की जान पड़ताल करना, उस पर गौर व फिक्र करना। तो उन्होंने गौर व फिक्र करने की बजाय, रिसर्च करने की बजाय दूसरों को कॉपी करना शुरू कर दिया। इसलिए कहा गया है अंधी तकलीद, यानी कि सोचे बगैर किसी की पैरवी करना, सोचे बगैर बस किसी को कुछ करते देखा तो उसे फॉलो कर लिया। तहकीक की जगह अंधी तकलीद और अमल की जगह बद अमली को अपनाया, तो अल्लाह ताला ने उन्हें हर जगह उनका गुलाम बना दिया जो इल्मो अमल में इनसे फ़ाइक थे। अब फ़ाइक का मतलब होता है बेहतर होना। कहीं इन पर अंग्रेज़ मुसल्लत हो गए, कहीं पुर्तगाली और कहीं फ़्रांसी इस्तेहसाल करने लगे। इस्तेहसाल का मतलब होता है जुल्म और नाइंसाफ़ी के ज़रिए किसी से फ़ायदा उठाना। अब अंग्रेज़, फ़्रांसी, पुर्तगाली ये वो लोग थे जिनके पास इल्म भी बहुत था, अमल, और वो उसके ऊपर अमल भी करते थे। तो जब मुसलमानों ने अपनी अकल इस्तेमाल करनी छोड़ दी, जब उन्होंने इल्मी मैदान में अपने आप को पीछे कर लिया, ठीक है, रिसर्च करने के बजाय दूसरों को फॉलो करना शुरू कर दिया, तो फिर अंग्रेज़, फ़्रांसी और पुर्तगाली जो थे वो उन पे हावी हो गए। अब ये जो मुसलमान थे जो इल्मी मैदान में पीछे रह गए थे, ये फिर अंग्रेज़ों, पुर्तगालियों और फ़्रांसियों के अंडर थे, यानी कि इनके ऊपर कंट्रोल था अंग्रेज़ों का, फ़्रांसियों का, पुर्तगालियों का।
کیونکہ دور جدید میں جہاں مسلمانوں نے اپنا کردار ادا کرنا چھوڑ دیا، وہاں اہل یورپ نے مسلمانوں کی جگہ لے لی اور علمی دنیا میں حیرت انگیز کارنامے انجام دیے اور علم کی بدولت پوری دنیا پر چھا گئے. یعنی صرف اور صرف نالج کی وجہ سے، پاور آف نالج کی وجہ سے وہ پوری دنیا میں ان کا نام جو ہے وہ بچنے لگا. اور مسلمان جن کے پاس یہ ساری سہولتیں تھیں، جن کے پاس علم تھا، انہوں نے اس پہ عمل کرنے کی بجائے، اس پہ ریسرچز کرنے کی بجائے، فائدہ اٹھانے کی بجائے جو ہے وہ دب کے رہ گئے اور پیچھے ہو گئے. عملی اور علمی دونوں میدانوں میں انگریزوں، پرتگالیوں اور فرانسیوں سے جو ہے وہ پیچھے رہ گئے اور ان تینوں نے ان کے اوپر غلبہ پا لیا. یعنی کہ وہ غالب آ گئے ان کے اوپر. ان کے پاس ان سے زیادہ اتھارٹی آ گئی، پاور آ گئی اور نالج آ گیا. ایک وقت تھا جب یورپ تاریکی میں غرق تھا، یعنی کہ وہ بالکل لا علم تھے، جہالت کے اندھیرے میں تھے. لیکن جب اہل یورپ نے سستی اور کاہلی چھوڑ کر محنت اور کاوش، اب محنت یعنی اسٹرگل کرنا، ہارڈ ورکنگ کرنا، کاوش کا مطلب ہے کوشش کرنا، محنت اور کاوش کو اپنا وتیرہ بنایا. وتیرہ کہتے ہیں عادت بنانا، معمول بنانا. محنت کو یعنی ہارڈ ورکنگ کو، اسٹرگلنگ کو اور ٹرائلز کو اپنا وتیرہ بنایا، یعنی کوششوں کو، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں جہالت کی جگہ علم عطا کیا اور کائنات کی ظاہری حکومت باوجود ان کے کافر ہونے کے ان کے ہاتھ میں دے دی. یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ کافر تھے، وہ جو ہیں وہ نان مسلم تھے، لیکن انہوں نے اپنی محنت اور کاوشوں سے ہر چیز کو اپنے کنٹرول میں لے لیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اس چیز کا انعام یہ دیا کہ ان کو علم کی دولت عطا کی. ان کے وہ جتنی بھی ریسرچز کرتے تھے، جو بھی ان کے پاس نالج تھا، اس کی بنا پر انہوں نے ہر چیز پہ غلبہ پا لیا اور اللہ تعالیٰ نے ہر اتھارٹی ان کو دی، بے شک وہ کافر تھے. اب ہمیں اگر اپنا مقام دوبارہ حاصل کرنا ہے تو علمی اور عملی میدان میں آگے بڑھنا ہوگا، ورنہ ترقی یافتہ اقوام کی غلامی اور سامراج سے نجات پانا مشکل ہے. اب ترقی یافتہ اقوام یعنی وہ والے قومیں، وہ ملک، وہ ممالک جن کی قومیں ترقی یافتہ ہیں، ٹھیک ہے، ڈیولپڈ کنٹریز جو ہیں، جن کے پاس نالج ہے، جن کے پاس اتھارٹی ہے، جن کے پاس ہر چیز ہے اور جو نالج کا صحیح استعمال جانتے ہیں، ان کی بات ہو رہی ہے. اور سامراج کہتے ہیں طاقتور ملک کا کمزور ملک پر غالب آ جانا. اب اس کی سمپل اگزامپل جو ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایک ڈیولپڈ کنٹری ہے، ایک ترقی یافتہ ملک ہے. تو اس ٹائم اتنی وہ وہاں پہ نالج اتنا ہے، ان کی اتھارٹی اتنی ہے کہ وہ ہر چیز میں دنیا میں سب سے آگے ہیں. تو سامراج کا مطلب ہوتا ہے ایسے ممالک جو طاقت اور علم کی وجہ سے دوسرے کمزور ممالک کے اوپر غالب آ جائیں. طاقتور ملک کا کمزور ممالک پر غلبہ یا مسلط ہو جانا، ٹھیک ہے، یا غلبہ پا لینا. اب یہاں پہ ہے کہ اگر آپ نے ان سے نجات پانی ہے تو اس کے لیے آپ کو علمی اور عملی دونوں میدانوں میں آپ کو جو ہے آگے بڑھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. یہ ایک بہت مشہور ضرب المثل ہے کہ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. God helps those who help themselves. یعنی انگلش میں اگر آپ دیکھیں تو یہ پروورب ہے، God helps those who help themselves. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اب یہاں پہ سمپل سی ایک بات بتائی گئی ہے کہ ڈیفینیٹلی جو انسان محنت کرے گا، کوشش کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو صلہ بھی دے گا. وہ جس چیز کے لیے محنت کرے گا اس کو اس چیز کا پھل ملے گا. لیکن کوئی یہ سوچے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہے اور کوئی محنت نہ کرے، کوئی جو ہے وہ ہیلا وسیلہ نہ کرے، کوئی کوشش نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کیسے اس انسان کو وہ چیز دے سکتا ہے. مثال یہ ہے کہ آپ جو ہیں کسی امتحان میں بیٹھے ہیں، آپ نے اس امتحان کو پاس کرنا ہے، تو اگر آپ تیاری نہیں کریں گے، کتابیں نہیں کھولیں گے، سلیبس کا آپ کو نہیں پتہ ہوگا، آپ سلیبس کو جاننے کی کوشش نہیں کریں گے، تو آپ کیسے امتحان میں بیٹھیں گے؟ اور پھر امتحان میں بیٹھ کے اور یہ کہنا کہ اللہ جی مجھے پاس کر دو، پاس کر دو. کیسے اللہ پاس کر سکتا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیکھا ہی نہیں ہے کہ آپ نے کوشش کیا. خدا کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے بندے تو کوشش کر، صلہ مجھ پہ چھوڑ دے. یعنی انسان کو یہ چیز کہی گئی ہے کہ وہ کوشش کرے اور صلہ اللہ پہ چھوڑ دے. لیکن ایک وہ بندہ جو کوشش ہی نہ کرے، ہاتھ ہی نہ ہلائے، محنت کرنے کا سوچے ہی نہ، کتابیں کھولے نہ، تو وہ انسان پیپروں میں کیسے پاس ہو سکتا ہے؟ صرف یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو قومیں، جو ملک جو ہیں وہ ترقی یافتہ اس وجہ سے ہوئے ہیں کہ انہوں نے ریسرچز کی، انہوں نے علم حاصل کیا، انہوں نے ہر چیز کو جو ہے وہ اویل کیا، ہر اپرچونٹی انہوں نے اویل کی، جس کی وجہ سے وہ آج دنیا میں سب سے آگے ہیں. اور مسلمانوں نے کیا کیا کہ ان کے پاس ہر چیز تھی لیکن یہ ترقی میں علمی اور عملی دونوں میدانوں میں پیچھے رہ گئے، جس کی وجہ سے انگریز،
پرتگالی، فرانسی اور دیگر ممالک کے جو لوگ تھے جنہوں نے علم کی وجہ سے کافی اتھارٹی اور پاور بنا لی تھی، وہ ان پہ غالب آ گئے. سو اللہ تعالیٰ بھی پھر انہی کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. جو دوسروں کے اوپر رہتے ہیں ان کا کچھ نہیں بنتا، اللہ تعالیٰ پھر ان کو دوسروں کے ہی درکار کر کے چھوڑ دیتے ہیں. سو یہاں پہ ہمارا جو ٹاپک تھا علم کی ترغیب، یہ مکمل ہو گیا. میں نے ایک ایک لائن آپ کو اس لیے پڑھ کے سمجھائی ہے تاکہ آپ کو سیلف رائٹنگ کرنے میں آسانی ہو جائے. اور یہ وہ سبجیکٹ ہے جس پہ سیلف رائٹنگ آسانی سے کی جا سکتی ہے. آپ کو میننگز کا پتہ ہونا چاہیے، رٹے سے اپنے آپ کو بچائیں. اور میننگز اور جو میں نے آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ذہن میں وہ مین پوائنٹس بیٹھ جائیں اور آپ اس کے اوپر سیلف رائٹنگ کر سکیں. رٹا جو ہے وہ بڑی کلاسز میں کام نہیں دیتا، وہاں پہ صرف سیلف رائٹنگ اور کنسیپٹ کی جو کلیریفیکیشن ہوتی ہے وہ کام آتی ہے. سو ہمارا جو ٹاپک تھا مین علم کی ترغیب آج مکمل ہو گیا ہے. سو اسٹے کنیکٹڈ اینڈ اسٹے بلیسڈ.